یہ جیت ہم لوگوں کو بہت زیادہ ارجا دے رہی ہے, بہترین ارجا دے رہی ہے. اور ماننیہ سانسد ڈاکٹر پی ایل پونیا جی جو چھتیس گڑھ کے پربھاری ہیں اور ایک اتہاسک جیت دلا کے آئے ہیں, اس سے زیادہ ہم لوگوں کو اور ارجا ملی ہے, کیونکہ اتہاسک جیت, اتنی بڑی جیت ہم لوگوں کے لیے خود نصیبی کی جیت ہے. آج لوگوں میں اتساہ ہے, زبردست اتساہ ہے جو دیکھنے کو بھی ملا ہے. اور جس دن جو نتیجہ آیا کاؤنٹنگ کے بعد, اس کے بعد پورے ہندوستان بھر میں ایک لہر دوڑی ہے. راہل جی کو میسج دینا چاہتے ہیں کہ سمجھوتے کی کوئی ضرورت نہیں, کانگریس پارٹی خود مضبوط ہے اور اکیلے ان کو چناؤ کے اندر جانا چاہیے.